الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی مجد تحمید تحلیل اور اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں 10 راتوں کی قسم کھائی ہے آنے والے 10 راتوں کی جو انشاءاللہ اگلے جمعہ ہم ان 10 راتوں میں 10 دنوں میں داخل ہو جائیں گے جس نے ان کی قسم کھائی ہے ان لفظوں کے ساتھ جو میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ بھائیوں کے ساتھ سامنے ان 2 آیتوں کو میں نے پڑھا والفجر وليال عشر قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی والشفع والوتر سبحان اللہ اور قسم ہے جفت کی بھی اور قسم ہے طاق کی بھی اس مہینے میں یہ آیت دوسری بار جمعہ میں پڑھ رہا ہوں قسم ہے 10 راتوں کی اور قسم ہے وہ 10 راتوں میں جفت کی بھی قسم ہے اور طاق کی بھی قسم ہے سبحان اللہ جفت 2, 4, 6, 8, 10 یہ جفت ہے طاق 1, 3, 5, 7, 9 یہ طاق ہے رب نے 10 کی قسم کھائی پھر اس میں سے الگ کر کے اللہ نے اس میں جفت کی بھی قسم ہے اور طاق کی بھی قسم ہے معزز دوستو ہم سب جانتے ہیں ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے ابن عباس رضی اللہ عنہما قرآن مجید کی اس آیت کی شرح بیان کرتے ہیں ابن عباس اور ابن زبیر امام مجاہد
دنیا کی یہ تین بڑے لوگ، دو صحابہ ہیں اور یہ ایک صحابی کا شاگرد ہے، اللہ اکبر، یہ امام ہے تفسیر کے، ابن عباس امام ہے، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ بڑے بڑے صحابی ہیں، یہ اس آیت کے بارے میں کہتے ہیں والمراد بها عشر ذی الحجہ کما قال ابن عباس وابن الزبیر ومجاہد من السلف والخلف، ابن کثیر رحمہ اللہ کا یہ لفظ ہے، ابن کثیر کہتے ہیں یہ دس سے مراد ذی الحجہ کے شروع کے دس دن ہیں، ابن عباس کا یہ قول ہے، ابن زبیر کا یہ قول ہے، امام مجاہد کا یہ قول ہے، اللہ عز و جل نے دس راتوں کی جو قسم کھائی ہے اس سے مراد، تفسیر کے امام ابن عباس کہتے ہیں یہ آنے والے دس راتیں ہیں، اگلے جمعہ میں اگر میں یہ تقریر کروں گا اس کا کوئی مطلب نہیں ہے کیونکہ وہ شروع ہو چکے ہوں گے، پورے سال میں اس کا اور کوئی مقام نہیں ہے، اگر میں تھوڑا لیٹ کرتا، پہلے کر دیتا تو بھی اس کی وہ اہمیت نہیں ہوتی، آئندہ جمعہ سے پہلے پہلے یہ دس راتیں شروع ہو جائیں گی، یہ دس دن شروع ہو جائیں گے۔ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کے راوی حضرت جابر رضی اللہ عنہ ہیں، کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ایام الدنیا ایام العشر یعنی عشر ذی الحجہ۔ جی الترہیب و ترغیب جو شیخ البانی کی کتاب ہے جس کو شیخ البانی نے صحت کے ساتھ بیان کیا ہے اس کی یہ حدیث ہے، جابر کہتے ہیں رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم افضل ایام الدنیا، دنیا میں جتنے بھی دن ہیں سارے دنوں میں سب سے فضیلت والے دن، دنوں میں یاد رکھو راتوں میں نہیں، دنوں میں سب سے فضیلت والے دن یہ دن ہیں جو آنے والے دس دن ہیں، یعنی عشر ذی الحجہ۔ خود کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ کوئی دوسرا نہ سمجھیں، اس سے مراد ذی الحجہ کے شروع کے دس دن ہیں، ساری دنیا میں سب سے افضل ہیں، رمضان سے بھی افضل ہیں، رمضان المبارک سے بھی افضل ہیں۔ آپ یہ ذرا فرق ذہن میں رکھیں، جیسے جیسے تقریر آگے بڑھتی ہے کئی لوگوں کو چونکہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے ذرا سا ڈھلوان اونگنا شروع کر دیتے ہیں، شروع میں میں کہتا ہوں یہ دنوں کی بات ہے رات کی نہیں، راتوں میں تو پھر آخری عشرے کی جو رمضان کی راتیں ہیں وہ ہیں، دنوں میں سب سے افضل دن شیخ البانی سارے علماء یہ آنے والے دس دن ہیں، حدیث ترغیب و ترہیب کے اندر موجود ہے، صحیح بخاری الحمدللہ ہمارے پاس ہے اور اسے جنہوں نے جمع کیا ہے محمد بن اسماعیل رحمہ اللہ، اللہ ان کی اس خدمت کو قبول فرمائے، صحیح بخاری کو جس نے جمع کیا ہے محمد بن اسماعیل، ان کا نام ہے محمد، ابا کا نام ہے اسماعیل، اللہ عز و جل ان پہ رحم فرمائے، ان کی خدمتوں کو اللہ قبول فرمائے، امام بخاری نے جو کتاب جمع کی اس کی دنیا میں سب سے اچھی شرح ہے، ایکسپلینیشن ہے فتح الباری، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے لکھا ہے 14 سال کی عمر میں مکے میں تراویح پڑھائی، 14 سال کی عمر میں مکے میں تراویح سنائی ہے، سبحان اللہ، ابھی میرا بچہ چھوٹا ہے، عمر ہی کیا ہے ہمارے پاس سوچنے کا انداز ہے، امام بخاری رحمہ اللہ 16 سال سے چھوٹی عمر تھی، 4000 راویوں کی کتاب لکھتے ہیں، التاریخ الکبیر، یہ ایک بال بھی داڑھی کا نہیں آیا تھا، انہوں نے 4000 راویوں کی کتاب لکھ دی یہ عمر میں، امرت حدیث کا لفظ ان کی تاریخ میں آتا ہے، رجل امرت، ایسے درخت کو امرت کہتے ہیں جس میں ایک پتا بھی نہیں ہوتا، یہ ایک داڑھی کا بال بھی نہیں، مونچھ کا بال بھی نہیں، مگر 4000 راویوں کی کتاب امام بخاری نے لکھ دی، اس کی شرح لکھنے والے، میں اس لیے یہ تھوڑی سی ڈیٹیل ان کے بارے میں دے رہا ہوں، اگر یہ ہمیں معلوم ہو جائیں تو ہم دنیا کے سارے ہیروؤں کو بھول جائیں گے اور ان کو انشاءاللہ اپنا ہیرو بنائیں گے، اس لیے بول رہا ہوں، اگر ان کی حقیقت ہمیں معلوم ہو جائے، ان کی بایوگرافی تمہاری زبان میں، ان کی بایوگرافی ہمیں معلوم ہو جائے، ان کی سیرت، ان کی تاریخ ہمیں معلوم ہو جائے، اے اللہ تو گواہ رہنا، جن کی حدیثیں ہم پڑھتے ہیں امام بخاری، اس قوم کو امام بخاری کون ہے وہ بھی نہیں معلوم ہے، الا ماشاء اللہ کچھ لوگوں کو معلوم ہوگا، 100 میں 5 ملے تو زیادہ ہوں گے، 90% لوگ ایسے کون ہے امام بخاری پتہ بھی نہیں ہے، اگر پتہ چل جائے امام بخاری کون ہے آپ دل سے انہیں چاہنے لگیں گے، انشاءاللہ تعالی دل سے چاہنے لگیں گے آپ،
یہ فتح الباری کے جو مصنف ہیں حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ، ان کے بارے میں ایک بات میں نے کئی جگہ پر کہی، آج کہہ دیتا ہوں. 8 سال کے تھے، امی اور ابا دونوں کا انتقال ہو گیا ان کا. 8 سال کے تھے، لوگ شکایت کرتے نا مجھے سہولتیں نہیں ملی آگے بڑھنے کے لیے، مجھے بھی ماحول ملتا تو میں بھی نکل جاتا دنیا کی ریس میں. 8 سال کے تھے، ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ، ماں اور باپ دونوں کا انتقال ہو گیا. ایک بہن تھی، اس نے ماں بن کر ان کو پالا ہے، اور وہ محدثہ بھی تھی، حافظہ بھی تھی، متقی بھی تھی، سبحان اللہ. اس لیے ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ ہمیشہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں اپنی خود سگی بہن کے بارے میں، میری چھوٹی عمر میں ماں باپ کا انتقال ہوا ہے، میری بہن کانت حافظہ، وہ حافظہ تھی. آپ کے علم کے لیے بول دوں بھائیوں، جب بھی حدیث میں حافظ کا لفظ آتا ہے یہ حفظ قرآن مراد نہیں ہے. 1 لاکھ حدیثیں جسے یاد ہوتی ہیں اسے حافظ کہتے ہیں، سبحان اللہ. میری بہن کو 1 لاکھ حدیثیں یاد تھی، وہ تقوی والی تھی، وہ میری ٹیچر تھی. یا امی بعد امی، ان کا ایک لفظ ہے، یا امی بعد امی، میری ماں کے بعد وہ میری ماں تھی. اللہ اکبر. جی ہاں، مجھے بہت ساری ڈاکٹر عورتیں ملتی ہیں، تقریباً ہر محلے میں مسلمان ڈاکٹر عورتیں آج اللہ کے فضل سے موجود ہیں، مگر مجھے 100 حدیثیں یاد رکھنے والی سارے شہر بنگلور میں میرے علم میں تو نہیں ہے جسے میں کہہ سکوں کہ یہ محدثہ ہے. بلکہ ہندوستان میں بھی اگر ہم تلاش کریں وہ ٹکر کی ایک عورت ہمیں نظر نہ. ہاں، ورڈ ٹو ورڈ پڑھنے والے، میننگ پڑھ لینے والے، تھوڑا بہت جاننے والے بے شمار عورتیں ہیں، مگر وہ ٹکر دینے والی جو ابن حجر کی بہن تھی ویسی ایک بھی ہمیں نظر نہیں آتی ہے. میرے اللہ ہمیں ایسا بنانے کی توفیق عطا فرمائے. نام آیا ہے تو ذرا میں ان کی تفسیر تمہارے سامنے بول دیا، ہو سکتا ہے اس سے ہمیں کچھ سیکھنے کو ملے. ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ 10 دن بڑے کیوں ہیں، یہ 10 دنوں کی اتنی زیادہ فضیلت قرآن اور حدیث میں کیوں بیان کی گئی. والذی یظہر ان السبب، مجھے یہ لگتا ہے کہ سبب یہ ہے یہ 10 دن بڑے ہونے کے، ان السبب فی امتیاز عشر ذی الحجہ، ذی الحجہ کے شروع کے 10 دن اتنے بڑے کیوں ہیں، سبب یہ ہے لمکان اجتماع امہات العبادت فیہ. اللہ اکبر. جتنی بھی بڑی عبادتیں ہیں یہ 10 دنوں میں اللہ نے ان بڑی عبادتوں کو رکھ دیا ہے، یہ 10 دنوں کے علاوہ اور سارے سال میں کہیں بھی وہ عبادتیں نہیں ہیں. اللہ اکبر. یہ 10 دنوں میں عبادتیں ہیں، وہ اسی لیے 10 دن بڑے ہیں. آپ بھی اب ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ کی بات سے انشاءاللہ اتفاق کریں گے. آپ بھی نماز تو ہے ہی، اللہ ہمیشہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. جی روزہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے، اس میں بڑی عبادت نماز، بڑی عبادت روزہ، سبحان اللہ. صدقہ بھی اللہ کے نبی نے ان 10 دنوں میں کیا ہے، وہ بھی بڑی عبادت ہے. لیکن یہ ایک ہے عرفہ، صرف عرفہ کا دن صرف ان 10 دنوں میں آتا ہے، سارے سال میں عرفہ نہیں آئے گا دوبارہ. حج یہی 10 دنوں میں موجود ہے، پھر سارے سال میں آپ کو حج نہیں ملے گا. اللہ اکبر. قربانی انہی 10 دنوں میں موجود ہے، سارے سال میں پھر قربانی نہیں آئے گی. یہی وجہ ہے یہ 10 دن دنیا میں سب سے بڑے ہیں. ابھی اقرار کریں گے آپ، ابن حجر نے جو لکھا صحیح ہے، ابن حجر نے جو لکھا صحیح ہے بھائی، صحیح ہے. الحمدللہ صحیح ہے، یہ بڑے علماء ہیں ان کی بات اکثر صحیح ہوتی ہے الحمدللہ. 3-10 کی سلف بڑی عزت کرتے تھے، 10-10-3-10 عربی زبان میں اس کو کہتے 3 عشروں کی. کیسے؟ 3 عشروں کی، عشر کہتے 10 کو. 3 عشروں کی ہمارے جو اسلاف، اسلاف سے مراد صحابہ، تابعین، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، یہ بڑی عزت کرتے، بڑا احترام کرتے، اس کا خیال کرتے. رمضان کے آخر کے 10 ٹھیک ہے، ذی الحجہ کے شروع کے 10، 2 ہو گئے. ایک اگر یہ درس ہوتا تو میں پینڈنگ رکھ کر کل بولتا، یہ تمہیں ہوم ورک دیتا ہے. جمعہ کا خطبہ ہے نا، فرشتے بھی بیٹھ گئے ہیں خطبہ سننے کے لیے. بخاری کی حدیث کے مطابق جب میں سلام کر کے بیٹھا ہے السلام علیکم، دفتر بند کر کے فرشتے بھی بیٹھ گئے، گئے نہیں اوپر آسمان میں. حدیث میں آتا یستمعون الحدیث، خطبہ سننے کے لیے فرشتے بیٹھ جاتے. اللہ اکبر. اس لیے انہی کا بھی خیال ہمیں رکھنا چاہیے. تیسرا جو 10 ہے، محرم کے 10، شروع کے 10، ذی الحجہ کے شروع کے 10،
محرم کے شروع کے 10 اور رمضان المبارک کے آخر کے 10، یہ تین جو عشرے ہیں سلف بڑا احترام، بڑی عزت، بڑی قدر ان کی کیا کرتے تھے۔ میرے بھائی، ان 10 دنوں میں ہمیں کرنا کیا ہے؟ اس خطبے کا دوسرا پہلو ہے، آپ 10 دنوں کی تو فضیلت میں نے قرآن اور حدیث سلف کے اقوال سے میں نے تمہارے سامنے بیان کر دی، کرنا کیا ہے؟ پہلی بار جب میں نے یہ حدیث پڑھی تقریباً 25-30 سال پہلے، تب مجھے یہ حدیث بہت اہم لگی، آج بھی ہے اور میں مرتے دم تک رہے گی انشاءاللہ، اس لیے کہ نبی کی کوئی حدیث پرانی نہیں ہوتی، اللہ کے رسول کی کوئی حدیث صلی اللہ علیہ وسلم قدیم نہیں ہوتی، ہمارا ایمان بڑھاتی رہتی ہے، ہمارا ایمان تازہ کرتی رہتی ہے۔ بخاری کی حدیث ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، یہ 10 دنوں میں کیا چیز ہے جو اللہ کو مطلوب ہے، اللہ چاہتا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، ما من ایام العمل الصالح احب الى اللہ فیہن من هذه الايام، یعنی 10 ذی الحجہ، 10 ذی الحجہ، قالوا ولا الجهاد في سبيل الله، قال ولا الجهاد في سبيل الله الا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، رواه الامام بخاری رحمه الله۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، ابن عباس راوی ہیں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، عمل صالح، کیا لفظ ہے نبی کا؟ عمل صالح، نیک عمل، ان 10 دنوں میں، ان 10 دنوں میں نیک عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا محبوب ہے کہ اس سے زیادہ اللہ کے پاس اور کوئی چیز محبوب نہیں ہے۔ میری بات سمجھ میں آئی؟ حدیث کا ترجمہ سمجھ میں آیا ہے؟ کوئی چیز اللہ کے پاس ان 10 دنوں میں کیے جانے والے نیک عمل سے زیادہ محبوب نہیں ہے۔ ایک حدیث میں آتا ازکا، پاکیزہ نہیں ہے، ایک حدیث میں آتا اعظم اجر، زیادہ اجر والی نہیں ہے۔ صحابہ اکرام کو ڈاؤٹ ہوا، ہمنا نہیں ہوتا ڈاؤٹ، کیونکہ ہمیں سنے تو اچھنا ہمنا ڈاؤٹ آنے، جی ہاں، صحابہ کو ڈاؤٹ ہوا، صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے استفسار کیا، پوچھ لیا کہ یہ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا، قالوا ولی الجہاد یا رسول اللہ، اللہ کے رسول جہاد سے افضل ہے؟ اللہ اکبر، یہی میں کہتا ہوں، یہ جو لفظ ہے بڑا اہم لگتا ہے مجھے، کیا نیک عمل ان 10 دنوں میں جہاد سے بڑا ہے؟ اللہ کے رسول کا جو جواب ہے، نام ہاں، جہاد سے بھی بڑا ہے، اللہ اکبر، جہاد سے زیادہ ثواب ہے، گردن لے جا کر کے جو آدمی دیتا ہے اس سے زیادہ ثواب ہے، ہاں ایک آدمی کا عمل ہے جو اس سے بڑا ہے، جو جہاد میں نکلا اور اس کی گردن کٹ گئی، وہ شہید ہو گیا، وہ اس سے بڑا ہے، ورنہ اس سے بڑا اور کوئی عمل نہیں ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ، سوچ کے دیکھیں، اگر جہاد میں جانے والے سے بڑا عمل ان 10 دنوں میں اللہ عز و جل ہمیں دے رہا ہے، اور وہ ہے عمل صالح۔ آج کے اس جمعہ میں جتنے منٹ میرے پاس ہیں، عمل صالح، نبی کا لفظ کیا ہے؟ ہمیں وہی کرنا ہے ان 10 دنوں میں انشاءاللہ، ہمیں وہی کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے ہمیں؟ عمل صالح کرنا ہے۔ اب ذرا سمجھ لیجئے، ہو سکتا ہے یہ اسی لفظ پر جمعہ ختم ہو، کس کو کہتے ہیں عمل صالح؟ ہمیں کرنا ہے ان 10 دنوں میں، کیا ہے عمل صالح، کسے بولتے ہیں عمل صالح؟ سوال سوالیہ انداز میں بول رہا ہوں، جواب میں ہی دوں گا انشاءاللہ۔ بڑے پیغمبر ہیں سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضا، دعا مانگ رہے ہیں، اے اللہ مجھے توفیق دے، اوزعنی ان اشکر، کہ میں شکریہ والی زندگی گزاروں، اللہ اکبر، وہ نعمتوں کا میں شکریہ ادا کروں جو تو نے مجھ پر کیے، میرے ماں باپ پر کیے۔ حضرت سلیمان کی دعا ہے یہ، نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا، اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں عمل صالح کروں، اللہ اکبر۔ ایک نبی مانگ رہا ہے، یہ ایک پیغمبر کو اس کی ضرورت ہے، اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں عمل صالح کروں۔ مجھے اور آپ کو نہیں ہے، مجھے اور آپ کو نہیں ہے، ایک پیغمبر اللہ سے مانگ رہا ہے، اللہ عمل صالح کی توفیق عطا فرما۔ کیا ہے عمل صالح؟ جس کی دعا نبیوں نے کی ہے، سبحان اللہ، کس کو کہتے ہیں عمل صالح؟ یہ 10 دنوں میں ہمیں کرنا ہے عمل صالح۔ وہ جی علماء نے لکھا ہے،
اللہ عز و جل ہمارے علماء کی زندگیوں کو اللہ تبارک و تعالی صحت کے ساتھ برکت کے ساتھ اللہ اور آگے بڑھائے، اور جو علماء کا انتقال ہو چکا ہے اللہ ان کو اونچے درجات عطا فرمائے جی. ان کی خدمتوں کے لیے اتنا تو بول سکتے ہیں، ان کی خدمتوں کے لیے اتنا تو ہم کہہ سکتے ہیں. علماء نے لکھا ہے عمل صالح کس کو کہتے ہیں، سبحان اللہ، اس میں ان کا ہی لفظ پڑھ دیتا ہوں. جی ہاں، کل ما یرضاه اللہ، کل ما یرضاه اللہ تعالی من اقوال و اعمال یشمل اعمال القلوب والجوارح. اللہ اکبر، یہ ان کا ہی لفظ ہے، میں نے نوٹ کیا ہے، میرے الفاظ نہیں ہے، یہ عربی میں ان کے الفاظ جو علماء نے لکھے ہیں. یہ ہے عمل صالح، یہ ہمیں کرنا ہے ان آنے والے انشاءاللہ 10 دنوں کے اندر. کل ما یرضاه اللہ، اللہ اکبر، ہر وہ چیز جو اللہ جس سے راضی ہو، ہر وہ چیز جس سے اللہ راضی ہو. اگر یہ جو جمعہ کا خطبہ میں دے رہا ہوں، اگر میں تمہیں راضی کرنے کے لیے دے رہا ہوں تو یہ عمل صالح نہیں. تمہیں کیا پسند ہے، تمہیں کون سا انداز پسند ہے، تمہیں میٹھا میٹھا بولنا پسند ہے، اگر میں تمہارے لیے بولوں تو پھر یہ عمل صالح نہیں، یہ جمعہ کا خطبہ میرے لیے وبال جان بنے گا. اللہ جس سے راضی ہو کیا ہے عمل صالح، اللہ جس سے راضی ہو، اللہ جس سے راضی ہو وہ ہماری زبان سے نکلنے والا قول ہو سکتا ہے، ہمارے اعضا سے ہونے والا عمل ہو سکتا ہے. کوئی بھی قول یا عمل جس سے اللہ راضی ہو وہ ہے عمل صالح. 1 سے 10 بار سنو تو ذہن میں بیٹھ جائے گا انشاءاللہ. ہمارے جو علماء گزرے ہیں نا، کتاب التوحید 10-10 بار پڑھتے تھے. کتنی بار؟ 10-10 بار پڑھتے تھے، تب سمجھ میں آتی تھی، تب سمجھ میں آتی تھی. عمل صالح کس کو کہتے ہیں؟ ہر وہ عمل، ہر وہ قول جس سے اللہ راضی ہو، اللہ راضی ہو، یہ ہے عمل صالح. اللہ کرے کہ اللہ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے قبول ہونے کے لیے 3 شرطیں ہیں. آپ عمل ضرور کیجیے، اسی لیے جمعہ میں 2ری رکعت میں ہم ایک آیت پڑھتے ہیں، حل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ. اس کے بعد عاملۃ الناصبہ، عمل کر کر کے کتنے لوگ ایسے ہیں تھک چکے ہوں گے مگر جائیں گے جہنم کو. تسلا نارن حامیہ، ٹھکانہ کہاں ہوگا ان کا؟ جہنم ان کا ٹھکانہ. تسلا نارن حامیہ، باقاعدہ ہر جمعہ میں مسنون قرأت ہے یہ. عمل کرنا نہیں ہے، عمل کرنے کے لیے 3 شرطیں ہیں قبول ہونے کے لیے. عمل صالح ہمیں ان 10 دنوں میں کرنا ہے. ایک، وہ مسلمان ہو، اسلام ہو اس کے اندر. بہت سارے غیر مسلم بھی ہیں، بہت اچھے اعمال کرتے ہیں. حضرت عائشہ نے پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ابن جدعان کا کیا ہوگا؟ بڑا نیک آدمی تھا، زمانے جاہلیت میں رہتا تھا. نبی نے کہا جو ملنا تھا دنیا میں مل گیا، اسے آخرت میں کچھ بھی نہیں ملے گا، اس لیے کہ وہ مسلمان نہیں تھا. اسلام پہلی شرط، اخلاص دوسری شرط، یہ عمل خالص اللہ کے لیے کیا جائے. تیسری شرط اتباع ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اگر مل گیا، یہ ہے عمل صالح. اللہ عز و جل ہمیشہ زندگی میں ہمیں ایسے ہی عمل کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. خصوصیت کے ساتھ میرے بھائیوں، کوئی بھی عمل، کوئی بھی عمل یہ شرطوں کے ساتھ اگر آپ کریں گے ان 10 دنوں کے اندر، وہ جہاد سے زیادہ الحمدللہ بڑا ثواب اللہ عز و جل ہمیں عطا فرمائے گا. کچھ اعمال حدیث میں بتائے گئے ہیں، اگر کوشش کیجئے ان 10 دنوں میں ان اعمال کو کرنے کی انشاءاللہ کوشش کیجئے. سب سے پہلا جو عمل علماء کرام نے احادیث کی روشنی میں بیان کیا ہے، اللہ کا ذکر کیجئے. کیا کریں ان 10 دنوں میں؟ کیا کریں؟ اللہ کا ذکر کیجئے. حدیث سن لیجئے، مسند احمد کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فاکثروا فیہن من التہلیل والتکبیر والتحمید، کثرت سے ان 10 دنوں میں لا الہ الا اللہ پڑھو. کیا پڑھو؟ کیا پڑھو بھائی؟ اس کے لیے کسی مدرسے سے فارغ ہونے کی ضرورت ہے بھائی؟ یہ فارغ ہوتے ہی لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے؟ نہیں، کوئی بھی پڑھ سکتا ہے. اللہ کے رسول فرمائے کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھو ان 10 دنوں میں. تکبیر کیا کرو؟ اللہ اکبر. کیا پڑھو؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ. تکبیر کثرت سے پڑھو آنے والے 10 دنوں میں. تحمید کیا کرو؟ اللہ کی حمد بیان کرو، الحمدللہ الحمدللہ کثرت سے بولو. اللہ کی حمد، اللہ کی تکبیر، تحلیل، یہ حدیث ہے مسند احمد کی، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو. کوئی بھی کر سکتا ہے، اگر ہو سکے
امام بخاری رحمہ اللہ نے دو صحابہ کا عمل پیش کیا ہے صحیح بخاری میں، ایک ابو ہریرہ ہیں رضی اللہ عنہ، ایک ابن عمر ہیں۔ ہو سکے تو اس پر عمل کرو، مشرتے کے ماحول رہے۔ دونوں اپنے ہاتھوں میں ہاتھ ملاتے بازار کو جاتے، کون کون؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور ابن عمر رضی اللہ عنہما، دونوں ہاتھ میں ہاتھ ملا کر بازار میں جاتے، یکبران، بازار میں ذرا زور سے تکبیر بولتے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ان کی تکبیر کو دیکھ کر دوسرے لوگ بھی تکبیر پڑھتے، اللہ اکبر۔ یکبر الناس بتکبیرہما، صحیح بخاری میں ہے۔ یکبر الناس، ذکر کرے، کوئی بھی کر سکتا ہے، اور ذکر میں قرآن مجید کی تلاوت تو افضل ہے الحمدللہ۔ ان 10 دنوں میں کریں، روزہ رکھیں انشاءاللہ۔ دوسرا عمل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورے 9 دن روزہ رکھتے تھے، 29 ذی الحجہ۔ کبھی بیمار ہوئے تو چھوڑا، ورنہ رکھتے تھے آپ 9 دن۔ اور عرفہ کے روزے کی تو الحمدللہ فضیلت ہم سبھی لوگ جانتے ہیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل اس کا ثواب ساری امت کو عطا فرمائے۔ میری دعا میں کیا نقطہ ہے سمجھ گئے ہوں گے آپ، بغیر لڑے کے، لڑائیاں ہم لوگ کرتے ہیں، اللہ عز و جل اس کا ثواب ساری امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے۔ 2 سال کے گناہ، ایک پہلا ایک بات کا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کفارے کا ذریعہ بنائے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ یہ دوسرا عمل ہے، روزہ رکھا کریں، صدقہ کیا کریں، ہو سکتا ہے۔ تیسرا عمل ہے، چوتھا عمل ہے الحمدللہ، نماز کثرت سے پابندی کیجئے، سنتوں کی پابندی کیجئے۔ 5واں عمل حج ہے۔ میں نے گزشتہ جمعہ 1 مہینہ پہلے بھی کہا، آج بھی میں کہہ رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر وہ میرا بھائی جو حج کے لیے جا رہا ہے، اللہ اسے اخلاص عطا فرمائے، اللہ اسے حلال روزی عطا فرمائے، اللہ اسے نبی کی سنت اور نبی کا طریقہ عطا فرمائے۔ جانے والے کو تحفے میں یہ بول کر بھیجئے، یہ ایک حج ہی فرض ہے زندگی میں۔ اگر آپ ساری زندگی پھر کرتے بھی رہیں وہ نفل حج ہوگا، یہ ایک فرض حج ہے، نبی کے طریقے پر کر لو۔ کیا بولو اس کو؟ اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر کر لو۔ یہ حج کو جانے والے، اللہ ہر ایک کے حج کو قبول فرمائے۔ 5ویں آخری بات، آج کے جمعہ کی بھی ہے انشاءاللہ آخری بات ہے، حدیث پہلے پڑھ دیتا ہوں۔ قربانی کیا ہے؟ ان 10 دنوں میں جو عمل کرتے تھے وہ قربانی، کہیں بات رہ نہ جائے، اگلے جمعہ سے پہلے چاند دکھ جائے گا انشاءاللہ۔ من رأى ہلال ذی الحجہ، یہ میرے رسول کی الفاظ ہیں جو میں کہہ رہا ہوں جی۔ من رأى ہلال ذی الحجہ، جو ذی الحجہ کا چاند دیکھے، وہ اراد ان یضحی، اور ارادہ رکھتا ہو قربانی کرنے کا، فلا یأخذ من شعرہ ولا من اصفارہ، اسے چاہیے کہ وہ بال نہ کتریں اس کے بعد اور نہ ناخون کتریں۔ ذہن میں رکھ لیجئے انشاءاللہ تعالی، جو بھی آدمی قربانی کی نیت رکھتا ہے، اس لیے کہ ہمیں چاند دیکھنے کا موقع صرف رمضان میں ہے، ابھی چاند دکھا کیا، ہمیں دوسروں سے ہی پوچھیں گے ہم لوگ، جس کی بھی نیت ہے پہلے دعا پڑھ لو، اللہ کرے وہ چاند دکھائے، اتنا مہنگا ہو گیا ہے وہ نظر بھی نہیں آتا جلدی وہ جی۔ چاند دیکھ کر جو دعا بتائی گئی ہے وہ دعا پڑھ لو، اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامۃ والاسلام، ربی وربک اللہ، چاند دیکھ کر پڑھنے کی دعا ہے۔ اللہم اہلہ علینا، اے اللہ اس چاند کو تو ہمارے اوپر نکال، بالامن والایمان، امن کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ، والسلامتی والاسلام، سلامتی کے ساتھ اور اسلام کے ساتھ، ربی وربک اللہ، اے چاند میرا اور تیرا رب اللہ ہے۔ اللہ اکبر، یہاں بھی توحید۔ اس لیے کہ کچھ لوگ چاند کی پرستش کرتے، کچھ لوگ سورج کی پرستش کرتے ہیں، ربی و ربک اللہ دعا پڑھیں اور اس پر انشاءاللہ عمل شروع کریں۔ ناخن اور کون سا جانور خریدنا، میں اس پر نہیں جاؤں گا۔ قربانی کے تعلق سے 1-2 باتیں بول کر، 5 منٹ کے اندر میرے جمعہ کا وقت ہو جائے گا، میں اپنی بات انشاءاللہ ختم کر لوں گا۔ اعظم الایام، سب سے بڑا دن اللہ کے پاس یوم النحر، حدیث ہے ابو داؤد کی حدیث ہے، قربانی والا دن ہے جس دن ہم نحر کرتے ہیں۔ قربانی کے اندر الحمدللہ ہر سال ایک مرتبہ ہمیں دو عظیم پیغمبر، ایک ابراہیم علیہ السلام اور ان کے فرما بردار فرزند، میرا لفظ کیا ہے، ان کے فرما بردار فرزند، اللہ ہمارے فرزندوں کو بھی ایسا بنائے، اللہ ہمارے بچوں کو ایسا بنائے، ان کے مطیع اور فرما بردار، اوبیڈین تمہاری زبان میں اوبیڈین فرزن، حضرت اسماعیل علیہ السلام جب بھی قربانی سامنے آتی ہے یہ دونوں ہمیں یاد آتے ہیں۔
یہ دونوں ہمیں یاد آتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان جیسی توحید اللہ ہمیں عطا فرمائے. ڈاکٹر اقبال نے ایک لفظ کہا, آج بھی ہو گر براہیم کا ایمان پیدا, آج بھی ہو گر براہیم سا ایمان پیدا, آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا. اللہ اکبر. ایمان اگر ابراہیم جیسا ہو تو اللہ تعالیٰ آگ کو واپس ہمارے لیے گلے گلزار بنا دے گا. آج بھی ہو, یہ سیکھیں, خالی قربانی نہیں ہے, یہ دونوں نبیوں سے کچھ سیکھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ. یہ پہلی چیز قربانی میں. دوسری بات, اللہ کی محبت سے بڑھ کر دنیا میں کسی کی محبت نہیں ہے. اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کی محبت سے بڑھ کر کسی کی نہیں ہے. اپنا لخت جگر ہماری, میری تو یہی حالت ہے, آپ کی بھی یہی ہوگی, کانٹا میرے پیر میں چپ جائے میرے بچے کے نہیں, بخار مجھے آ جائے میرے بچے کو نہیں. آدمی عورتیں, ارے عورتیں آدمی چھوڑو, مرغی کون کون بھائی, مرغی اپنے بچوں کے لیے چیل سے لڑ جاتی ہے, مرغی اپنے بچوں کے لیے سانپ سے لڑ جاتی ہے, اس کی مجال کیا مرغی کی, مگر بچوں کی محبت اتنی زیادہ رب نے جانوروں میں بھی دے دی ہے کہ وہ بھڑ جاتی ہے. اس بچے کو اللہ کی محبت کے مقابلے میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قربان کیا ہے. یہ قربانی کا پیچھے کا مقصد یہی ہے نا, انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى, میں نے خواب میں دیکھا ہے میں تجھے ذبح کر رہا ہوں, کیا رائے ہے تیری. یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ, اے میرے ابا کر گزریے جس کا رب نے تمہیں حکم دیا ہے, انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. یہ جو محبت ہے اللہ میرے اور آپ کے اندر پیدا فرمائے. اللہ کی محبت ساری دنیا میں سب سے اوپر رہے انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. کوئی سگریٹ پی رہا ہے سن لو غور سے, اللہ کی محبت اوپر رکھ, اسے چھوڑ دے, چھوڑ دے اس کو. کوئی نشے کا عادی ہے, مجھے کئی لوگوں نے بلایا, پتہ نہیں نشے کا دن آ رہا ہے سمجھتی, پتہ نہیں دو تین دنوں کے بعد کیا بولتے, کون سا ڈے ہے وہ, پتہ نہیں کون ڈے بولتے ہیں. اللہ تعالی ہمارے بچوں کو نشے سے بچائے. اللہ کی محبت کے سامنے کوئی طلب نہیں ہے انشاءاللہ تعالی, کوئی طلب نہیں, اللہ کی محبت سب سے اوپر ہے. یہ قربانی کا دوسرا سبق ہے جو اللہ تبارک و تعالی ہمیں عطا فرماتا ہے. تیسرا سبق, یہ آخری انشاءاللہ میری بات ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بہت بڑی ہوتی ہے. کیا ہو جائے گا, ایک بار میں سفر میں جا رہا ہوں میسور کو, ذرا نئے نئے نوجوان ہوتے نا, ایم این سی کمپنی کے نوجوان, ایک آدھ نوجوان میرے ساتھ تھے, نئے دماغ والے, بائیں ہاتھ سے پی رہا تھا وہ. میں نے اسے کہا یہ جائز نہیں ہے ہماری شریعت میں. اس نے کہا یہی تمہاری کمزوری ہے, یہ مولویوں کی لکیر کے فقیر ہیں یہ. کیا بولتا ہوں, یہ لوگ لکیر کے فقیر ہیں. اس نے مجھ پر انگلی نہیں اٹھائی, اس نے میرے رسول پہ انگلی اٹھائی ہے, کیونکہ رسول نے بھی ایک بچے کو بائیں ہاتھ, ایک آدمی کو بائیں ہاتھ سے کھاتے ہوئے دیکھا تو منع کیا. ہر چھوٹی سنت ایک مسلمان کے لیے بڑی ہے. قربانی یہ ہمیں سکھاتی ہے کیسے, وہی جانور ہے آپ نماز سے پہلے نہیں کاٹ سکتے اس کو, وہ قربانی ہی نہیں ہوگی. کیا ہو جائے گا نماز سے پہلے کاٹ دیں گے تو, جلدی مل جاتا ہے کاٹنے والا, قصائی صاحب جلدی مل جاتے ہیں, کیا ہوتا ہے کاٹ دیں, نہیں ہوگی قربانی. رسول نے کہا پہلے نماز پڑھو بعد میں کاٹو تبھی قربانی ہوگی. آپ دس نہیں سو بکرے کاٹ لیں, نماز سے پہلے کاٹیں تو قربانی کیا ہو جائے گا, نہیں یہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس عمل کو جیسا کرنے کا کہا ہے ویسا کرنا ہی عمل ہے. اپنی منمانی ہم نہیں کر سکتے ہیں اس کے اندر. قربانی یہ سبق ہمیں سکھاتی ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان ایام کی جو فضیلتیں ہیں اللہ ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جیسا ایمان اللہ ہمیں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری اولاد کو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام جیسا فرما بردار بنائے, ہماری اولاد کو اسماعیل علیہ السلام جیسا اللہ فرما بردار بنائے, ہماری اولاد کو اسماعیل علیہ السلام جیسا اللہ تعالیٰ فرما بردار بنائے. اللہ عز و جل جو بھی لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے. معزز دوستوں بات ذہن سے اتر جائے گی, ان دس دنوں میں میں نے ایک کہا, صدقہ اور خیرات کرنا بھی ہے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں جن لوگوں نے بھی اس مسجد کو بنایا ہے. اللہ تعالیٰ یہ مسجد وہ بنانے والوں کے لیے صدقے جاریہ بنائے.
آمین نہیں بولتے, دیکھو نہیں بولتے ہم لوگ. جی ہاں, کیا بخیل ہم لوگ ہیں. جو بھی بنانے والے ہیں اللہ یہ مسجد ان کے لیے صدقے جاریہ بنائے, اور یہاں جو بھی محنت کر رہے ہیں اللہ ان کے سینوں میں اخلاص پیدا فرمائے, دکھاوے سے اللہ انہیں بچائے. اس مسجد کو کشادہ کرنے کی لوگوں نے کوشش کی ہے, اللہ کے گھر کو بڑا کرنے کی لوگوں نے کوشش کی ہے. مسجد سے سٹی ہوئی ایک جگہ ہے, لگی ہوئی ایک جگہ 1350 اسکوائر فٹ جگہ لوگوں نے خریدی ہے. انشاءاللہ اس ہفتے کے اندر اس کا رجسٹریشن ہے. 16 لاکھ کی ضرورت ہے. کل قیمت آپ گزشتہ جمعہ یا اس سے پہلے سنے ہوں گے, 70 لاکھ اس کی قیمت ہے. آپ سبھی بھائیوں سے میری گزارش ہے, اللہ کے اس گھر کو آگے بڑھ چڑھ کر مدد کیجیے, اللہ کے اس گھر کی آگے بڑھ چڑھ کر مدد کیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے تعاون کو قبول فرمائے, اللہ اسے صدقے جاریہ بنائے, اللہ تعالیٰ دنیا سے بڑھ کر آخرت میں اللہ اس کا اجر عطا فرمائے, اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے. سب سے بڑی بیماری شرک ہے, اللہ اس میں جو مبتلا ہے, اللہ ہر مسلمان میرے بھائی کو شرک سے بچائے, اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو شرک سے بچائے, اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو شرک سے بچائے, اللہ میرے ہر مسلمان ساتھی کو بدعت سے بچائے, اللہ میرے ہر مسلمان دوست کو بدعات سے بچائے, اللہ ہر مسلمان کو توحید والا بنائے, اللہ ہر مسلمان کو متبع سنت بنائے. اللہ جتنے لوگ مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے, جتنے لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جتنے لوگوں کے سروں پر ذمہ داری کا بوجھ ہے اللہ اتنی طاقت دولت عطا فرمائے کہ وہ اپنی ذمہ داری سے سبکدوش ہو سکیں, جتنے لوگوں کے سر پر قرض داری کا بوجھ ہے, نبی کی حدیث ہے پہاڑ کے برابر بھی اگر قرض ہو اللہ سے اچھی نیت رکھو اللہ دور فرمائے گا. اس حدیث کے روشنی میں جتنے لوگوں کے سر پر قرض کا بوجھ ہے اللہ انہیں اتنی دولت دے کہ وہ اپنے قرض سے آزاد ہو سکیں, اپنے قرض سے آزاد ہو سکیں. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم, بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.